بغلپورہ میں ڈکیتی مزاحمت پر ایک خاتون قتل، چار افراد زخمی۔ چار ڈاکو گھر میں داخل ہوئے اہل خانہ نے ایک کو پکڑا تو ساتھیوں نے فائرنگ کر دی۔ شاہین بی بی گولی لگنے سے موقع پر جان بحق، چاروں زخمی طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل۔ آمدن سے زائد اثاثہ جات ریفرنس، آہا چیمہ کے خلاف کیس کی سماعت۔ وکیل کی عدم پیشی پر آہا چیمہ کو 1000 روپے جرمانہ۔ نیب کے گواہ کے پاس ریکارڈ نہ ہونے پر سماعت بغیر کاروائی کے ملتوی۔ دو گواہوں کو آئندہ سماعت پر ریکارڈ سمیت پیش ہونے کا حکم۔ ٹرین شیڈیول بدستور متاثر، کراچی اور کوئٹہ سے آنے والی ٹرینیں تاخیر کا شکار۔ تیز گام ایکسپریس 1 گھنٹہ، عوام ایکسپریس 1 گھنٹہ 30 منٹ لیٹ۔ ملت ایکسپریس 1 گھنٹہ، پاک بزنس ایکسپریس 1 گھنٹہ 15 منٹ تاخیر کا شکار۔ ٹرینیں لیٹ ہونے سے مسافروں کو شدید پریشانی کا سامنا۔ اور شہر میں بارش کا کوئی امکان نہیں، مغربی ہواؤں کا سلسلہ شہر سے روانہ۔ کم سے کم درجہ حرارت 20 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 32 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔